تین اوور میں رن آئے ہیں 45 اور چوتھا اوور کرنے کے لیے یہاں پر آ چکے ہیں صفی اللہ فرام میاں والی. صفی اللہ میاں والی آ چکے ہیں چوتھا اوور کروانے کے لیے. رنس کا وجہ 45, تین اوور رنس کا وجہ پہنچ چکا 45 پہ. صفی اللہ نے آج سامنا کریں گے نمبر 1 کا, تھوڑے سے اپنے اوور کی باری بال لیے سارا بال بہترین بال لگ گیا کافی بریک. صفی اللہ نے آج اپنے اوور کی دوسری بال لیے سامنا کریں گے اچھی بال کا. رنس کا مجموع 40, چوتھے اوور رکھے جا رہے ساری شافی تھوڑے تیز میں پارک کو آج کے بال کی اور بہت کافی اثر اچھی بال کی لیں گے وہ خاتمہ. یہ آج بھی باقی ہے, بیٹنگ لائن بڑی مضبوط ہے یہاں پہ رائے کی ٹیم کی. شافی اپنے اوور کی تیسری یا چوتھی بال لیے سب لگانے کو سامان جی سیون کا. اٹھان بھائی بہت شکریہ آپ کا, یہ آتے بالکل ہے جی. شافی تھوڑے تیز میں پارک کو آج کے بال کی بہت اچھا بال سلو بال بریک بال. بہت شکریہ آپ کا جی. ان شاء اللہ سعودی نے بادشاہ آلریڈی شیئر کریں گے, ان شاء اللہ ون کیا ہوگا سر ریزبر بھی. شافی آئے پارک کو آج کیا بال کی اوٹا گراؤنڈ چڑھ کے لے ہیں سنگر بال جو کہہ رہے ہیں, لیکن سامان بڑی بڑی اچھی بیٹنگ کی سما بھی. سب سے بنیادی اپنے اوور کے پانچویں آخری بال لیے سامنا کریں گے ممران کا. آئے سارا کلاس کے بال کی اس بار گراؤنڈ چڑھ کے لے ہیں سنگر بازی ہیں یاسر باز باز. شافی اپنے اوور کی آخری بال لیے سامنا کریں گے اسامہ جی سیمن کا. آئے سارا کلاس کے بال کی اور اچھا بال بہترین بال بالکل سمجھنا بھائی اس بال کو اسامہ یہاں پر. صفی اللہ نے بڑی بہترین بالنگ, جتنی بھی تعریف کی جائے اس بالنگ کی اتنی کم.